बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। स्टेट क्राफ्ट से मोहम्मद अमीन आपके सामने हूँ। मैं इस वक्त मौजूद हूँ अर्ली बर्ड ब्लॉक न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान में। बैक पे आपको ओवरहेड वाटर टैंक और 7 मरला के विलाज नज़र आ रहे होंगे। ये एक कंप्लीट रो है विलाज की, विला नंबर 1, 2, 3, 4 एंड ऑनवर्ड। तो हमारी पिछली वीडियो जिसमें हमने आपको 5 मरला विला का इंटीरियर दिखाया था, उसमें कुछ लोगों ने डिमांड की थी कि जी विला नंबर 1 से लेके 40 तक की या पूरी जो कंप्लीट विलाज हैं उनकी वीडियो अपलोड की जाए। तो आप लोगों की डिमांड पे, आप लोगों की फरमाइश पे ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि आपको दिखा सकूँ विला वाइज क्या प्रोग्रेस है। तो आइए चलते हैं और वन बाय वन सारे विलाज को रिव्यू करते जाते हैं और ये देखते जाते हैं कि विलाज में इस वक्त क्या प्रोग्रेस चल रही है, कौन सा विला किस स्टेज पे है। ये विला नंबर 1 है। मैप पे आप इसकी जो रो है, मैप पे इसकी जो रो है उसकी अभी आप नंबरिंग देख सकते हैं। विला नंबर 1 ओवरहेड वाटर टैंक के बिल्कुल साथ। इसमें इस वक्त तकरीबन जो ग्रे स्ट्रक्चर का काम था वो सारे का सारा कंप्लीट हो चुका हुआ है। वायरिंग आपको होती हुई नजर आ रही होगी और सीलिंग हो चुकी हुई है। बाउंड्री वॉल इसकी कंप्लीट हो चुकी हुई है। अब इसका गेट लगना है और फ्लोर, इसका जो फर्श का जो कच्चा है जिसको कंक्रीट किया जाता है वो भी इस वक्त कंप्लीट हो चुका हुआ है। तो आइए अंदर चल के देखते हैं कि अंदर इसकी क्या कंडीशन है। जी, ये इस विला की सीलिंग जो ड्राइंग रूम की है ये कंप्लीट हो चुकी हुई है। ये कॉर्नर का विला है और कॉर्नर का विला होने की वजह से ये इसकी साइड विंडो आ गई ड्राइंग रूम की। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको पाइपिंग का काम हुआ हुआ नज़र आ रहा होगा इलेक्ट्रिफिकेशन के लिए। ये आपके एसी की डक्ट और बाकी के सारे लवाजमात। लिविंग एरिया में जब आप आते हैं तो आपको ये स्टेयर्स के साथ एक छोटा सा वॉशरूम मिल जाता है जो कि आपके गेस्ट के लिए यूज़ हो सकता है। और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि वायरिंग का काम हो रहा है। स्टेयर्स के साथ आपका एक अदद किचन आ गया और किचन के साथ आ गया आपका मास्टर बेडरूम। मास्टर बेडरूम के साथ है अटैच बाथ और ये मास्टर बेडरूम की आउटर विंडो। मैं हर वीडियो में बताता होता हूँ कि इस स्टेज पे हम मटेरियल की क्वालिटी देख सकते हैं कि किस क्वालिटी का मटेरियल यूज़ हो रहा है यहाँ पे विलाज की कंस्ट्रक्शन में। ये वॉशरूम की भी सीलिंग कंप्लीट हो चुकी हुई है और ये बैक पे आपके आउटर स्पेस या लॉन्ड्री। और ये एक अच्छी सेटिंग, एक अच्छी अरेंजमेंट है विला के हवाले से। और ये आ गया आपका किचन। तो जी ये था विला नंबर 1। एलिवेशंस पे इस वक्त काम कंप्लीट हो चुका हुआ है इसका। ये आ गया जी विला नंबर 2 और ये भी सेम स्टेज पे है। इसकी भी सीलिंग का काम हो चुका हुआ है, इलेक्ट्रिफिकेशन का काम हो रहा है इस वक्त। इसके फर्स्ट फ्लोर पे भी इसी तरह से सीलिंग हो चुकी हुई है और इलेक्ट्रिसिटी वायर्स आपको नज़र आ रही होंगी। विला नंबर 2 के बाद आ जाते हैं हम विला नंबर 3 पे। जी थर्ड विला भी सेम स्टेज पे है कि उसका भी काम सारे का सारा स्ट्रक्चर का कंप्लीट हो चुका हुआ है। अब आगे हम लोग विला नंबर 4 पे। विला नंबर 4 पे ऊपर ही आपको क्रेन नज़र आ रही होगी लगी हुई, जो कि यहाँ से मटेरियल ऊपर शिफ्ट कर रही है। और यहाँ पे ऊपर इसकी वाटर टैंक का है, उसका काम हो रहा है इस वक्त और उसके लिए मटेरियल के ऊपर शिफ्टिंग हो रही है। जी अब ये है जी विला नंबर 5 नंबर विला का भी इसी तरह से प्लास्टर वर्क कंप्लीट हो चुका हुआ है और इसकी आप एलिवेशंस के लिए वो भी देख सकते हैं कि ये जो डिज़ाइन है धारीदार किस्म का लाइनिंग वाला, ये इसका कंप्लीट हो चुका हुआ है। हाँ जी, ये रहा जी आपका विला नंबर 6। अब आ गए हम लोग विला नंबर 7 पे।
یہ ولا نمبر 7 ہے اور اس میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت اس کی جو فرنٹ ایلیویشن ہے اس پہ یہ پلاسٹر ورک ہو رہا ہے اور یہ اس وقت اس لک تک، اس سٹیج تک پہنچ چکا ہوا ہے. یہ رہا ولا نمبر 7. ولا نمبر 7 کی اس وقت آپ کو جو اندر والے فلورز ہیں، اندر والا جو رومز کا جو فلور ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہوا ہے، اور پورچ میں جو انڈر گراؤنڈ واٹر ٹینک اور سیپٹک ٹینک بننا ہے اس کا کام کمپلیٹ ہو گیا ہے، اور اس کے بعد یہ اس کا جو پورچ ہے اس کا بھی فلور ڈل جائے گا. جی اب آگے ہم لوگ ولا نمبر 8 کے سامنے. ولا نمبر 8 میں بھی سیم اسی طرح سے ہے کہ جو فرنٹ والی اس کی جو ایلیویشن ہے، فرنٹ پہ جو اس کے پلاسٹر ورک ہے، اوپر فرسٹ فلور کا کمپلیٹ ہو گیا ہے، گراؤنڈ فلور کا بھی کمپلیٹ ہے، بس یہ ایک تھوڑا سا صرف اور صرف فرنٹ کا پیس رہتا ہے وہ. اور اسی طرح سے آپ کا جو سیپٹک ٹینک ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہوا ہے. اب پورچ کا صرف فرش ڈلنا ہے، کچا ڈلنا ہے. یہ آ گیا جی 9 نمبر ولا میں. ابھی گراؤنڈ فلور کا جو پلاسٹر ورک ہے وہ رہتا ہے، فرسٹ فلور کا پلاسٹر ورک فرنٹ سے کمپلیٹ ہو گیا ہے، اندر ابھی اس کا پلاسٹر ورک چل رہا ہے. یہ سارے ولاز سٹیج بائی سٹیج کمپنی کمپلیٹ کرتی جا رہی ہے. یہ ہے جی ولا نمبر 11. اس کے بھی فرنٹ پہ اس وقت پلاسٹر ورک ہو رہا ہے، اور اندر اگر آپ دیکھیں گے تو اندر آپ کو اس کے فرش میں کنکریٹ کے لیے بیس ریڈی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہوگی. جی یہ ولا نمبر 12 میں بھی اسی طرح سے ہے کہ جی اس وقت جو آپ کا سیپٹک ٹینک ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہوا ہے، اور پلاسٹر ورک اس کا پچھلے 2 ولاز کمپلیٹ ہوں گے تو یہ اگلے 2-3 ولاز کا شروع ہو جائے گا. یہ رہا جی ولا نمبر 13. ولا نمبر 13 میں اس وقت سیوریج کا کام ہو رہا ہے، اور الیکٹریسٹی کے لیے جو پائپس ہیں وہ اس وقت لگائے جا رہے ہیں اس ولا میں. ولا نمبر 13 کے بعد آ گیا جی ولا نمبر 14. اور یہ ولا نمبر 14 میں اس وقت جو الیکٹریسٹی کے پائپس ہیں ان کا کام ہو رہا ہے. الیکٹریسٹی کی جو پائپس کی جو انسٹالیشن ہونی ہے اس کا کام ہو رہا ہے. سیوریج کا کام اس کا کمپلیٹ ہو چکا ہوا ہے. الیکٹریسٹی کے پائپس لگنے کے بعد اور وہ اوپر جو پردہ وال ہے اس کے لیے سریا بھی فکس کر دیا گیا ہے. یہ کمپلیٹ ہونے کے بعد اس کا پلاسٹر ورک شروع ہو جائے گا. یہ رہا جی ولا نمبر 15. اس کی بھی اوپر پردہ وال لگ رہی ہے اور 16 میں بھی پردہ وال لگ رہی ہے. ولا نمبر 17 اور 18. یہ ویو کرتے جائیں آپ کہ آپ کو یہ سارے کے سارے ولاز کی جو رو ہے اس کا کام ہوتا ہوا نظر آ رہا ہوگا کہ کیا کیا کام کمپلیٹ ہو چکے ہیں. ولا نمبر 17 اور 18. ولا نمبر 18 کے بعد آگے جی ہم لوگ ولا نمبر 19 20 21 22 23. اچھا اب یہ دیکھ لیجئے گا کہ یہاں پہ یہ سیمپلز کلیکٹ کیے گئے ہیں، جو یہاں پہ کنکریٹ کی جا رہی ہے اس کے سیمپلز کلیکٹ کیے گئے ہیں. ان کو سیمپلز کو پانی میں ڈپ رکھا جاتا ہے 7 دن کے لیے اور 21 دن کے لیے، اور اس کے بعد لیب میں ٹیسٹنگ کے لیے بھیجا جاتا ہے. دیٹ مینس کہ کوالٹی کا ساتھ ساتھ چیک موجود ہے. جی یہ ولا نمبر 21 اور نیکسٹ ہے جی ولا نمبر 22. ولا نمبر 23 24
یہ رہا جی ولا نمبر 25. اس کے بھی اوپر جو پردہ وال لگی ہے اس کے لیے اسٹیل فکسنگ ہو چکی ہوئی ہے. 26 اور یہ 27 نمبر. یہ ولا نمبر 28. اب یہاں پہ آ کے سینیریو چینج ہو جائے گا. جی ولا نمبر 28 29 ان دونوں کے جو گراؤنڈ فلور ہے اس کا سٹرکچر کمپلیٹ ہو چکا ہے اور فرسٹ فلور کی اس وقت شٹرنگ یا سکف لگ چکی ہوئی ہے. اب اس کا چھت ڈلنا ہے فرسٹ فلور کا. 27 اور یہ آ گیا 28. 28 کے بعد اب ہم لوگ موجود ہیں 29 کے سامنے, 30 کے سامنے. 30 نمبر ولا کی گراؤنڈ فلور اس وقت جو سٹرکچر ہے وہ کمپلیٹ ہے اور فرسٹ فلور کی آپ کو یہ دیکھیں دیواریں کمپلیٹ ہو چکی ہوئی ہیں. مینس کہ اس کی بھی نیکسٹ ویک میں چھت ڈل جائے گی. ولا نمبر 31, ولا نمبر 32, یہ رہا جی ولا نمبر 34. ولا نمبر 34 کا ابھی اس وقت جو گراؤنڈ کی جو دیواریں, گراؤنڈ فلور کی جو دیواریں ہیں وہ اس وقت ان کی چنائی کا کام ہو رہا ہے اور اس کے بعد اس کا چھت ڈلے گا اور یہ ولا تقریباً کوئی نیکسٹ 6 منتھس تک ریڈی ہو جائے گا. جی یہ ولا نمبر ہے 39 40 41. اس کے بارے میں اسپیشلی مجھ سے کمنٹس میں ڈیمانڈ کی گئی تھی کہ اس کی ویڈیو بنا کے بھیجی جائے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا گراؤنڈ فلور کا سٹرکچر بھی کمپلیٹ ہے اور فرسٹ فلور کا سٹرکچر بھی کمپلیٹ ہو چکا ہوا ہے. اوپر فرسٹ فلور پہ جو پردہ وال لگنی ہے اس کے لیے اسٹیل فکسنگ ہو چکی ہوئی ہے. اب اس کی پردہ وال کا کام ہوگا. گراؤنڈ فلور کا پلاسٹر ورک کمپلیٹ ہے اندر سے, فرسٹ فلور کا بھی پلاسٹر ورک کمپلیٹ ہے. یہ آ گیا آپ کا انڈر گراؤنڈ واٹر ٹینک پورچ میں سائڈ پہ اور یہ پورچ میں آپ کا سیپٹک ٹینک. یہ اسی طرح ہم سرکل میں گھومتے جائیں گے اور آگے سے آگے چلتے جائیں گے تو یہ ولاز چلتے جائیں گے اسی طرح سے. تو یہ ساری کی ساری ایک کمپلیٹ رو ہے جی ولاز کی جس کی آپ لوگوں نے ڈیمانڈ کی ویڈیو کی. ہمارا کام تھا آپ کو حقائق بتانا کہ کس ولا میں کس سٹیج پہ کام ہے. ویورز یہ آپ نے اپنی جو انویسٹمنٹ کی ہوئی تھی اس کی آپ کو اس وقت کلیئر پکچر نظر آ رہی ہوگی کہ آپ نے جو انویسٹمنٹ کی وہ بہت اچھی جگہ پہ کی, بہت پازیٹیو جگہ پہ کی. صرف اور صرف کیا ہے کہ ہم لوگ نیگیٹیوٹی اور ریومرز کا شکار ہو کے پینک ہو جاتے ہیں اور ہیپ ہیزرڈلی ہم لوگ چیزوں پہ ہبڑ دبڑ میں بیچنے کے لیے آ جاتے ہیں. نہ تو اس وقت ہیپ ہیزرڈلی چیزوں کو بیچنے کا ٹائم ہے اور نہ ہی پینک ہونے کا ٹائم ہے. آپ نے جو انویسٹمنٹ جہاں پہ کی ہے وہ بڑی سیف اینڈ سیکیور ہے کیونکہ میٹرو سٹی میں کام چل رہا ہے. جو لوگ کہتے ہیں کہ جی ولاز کا کام نہیں ہو رہا ان کے لیے یہ ایک گفٹ ہے ویڈیو کہ آپ دیکھتے جائیں کہ یہاں پہ اس وقت کافی تیزی سے کام ہو رہا تھا اور ہر جگہ پہ آپ کو کچھ نہ کچھ پروگریس ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہوگی. میں یہ نہیں کہتا کہ میٹرو نے پہاڑ توڑ دیے یا میٹرو نے جو ہے نا وہ زمین الٹ پلٹ کے رکھ دی, لیکن میں یہ ضرور کہتا ہوں کہ میٹرو میں لگے ہوئے آپ کے پیسے جب آپ آن گراؤنڈ آ کے وزٹ کرتے ہیں تو اس وزٹ میں آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ جی جو پیسے آپ نے لگائے وہ بڑی پراپر جگہ پہ لگائے, ایکوریٹ جگہ پہ لگائے.
ये सामने आपको अब जो स्क्रीन पे नज़र आ रहा है ये आपको NMC हॉस्पिटल की बिल्डिंग नज़र आ रही है, और ये वापस हमने जूम किया तो हम ये विलाज वाली लोकेशन पे आ गए। NMC हॉस्पिटल के साथ आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको ये मिल रहा है ओवरहेड जो रेलवे ब्रिज है वो। यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको ओवरहेड रेलवे ब्रिज नज़र आएगा। रेलवे ब्रिज से पहले पहले ये सारे के सारी लोकेशन अर्ली बर्ड की है। उम्मीद करते हैं व्यूअर्स ये जो 5 मरला की विलाज की पूरी रो की वीडियो मैंने बनाई ये आपके लिए बेनिफिशियल होगी, ये आपके लिए फ़ायदेमंद होगी कि आप देख सकेंगे कि यहाँ पे इस वक्त विलाज का काम हो रहा है। आपने पैनिक नहीं होना, आपने अपनी फ़ाइल नहीं बेचनी। डेवलपमेंट चार्जेस दें ना दें वो आपकी मर्ज़ी है। बस सिर्फ एक रिक्वेस्ट कि इस वक्त आपने फ़ाइल बेचनी नहीं है। इस वक्त बेचेंगे लोग चोरों के रेट पे ख़रीद लेंगे। साल पूरा आपने इंतज़ार किया, 4 महीने वो लोग वेट करेंगे और आपकी फ़ाइल डबल प्राइस पे बेच लेंगे। होल्ड इज़ गोल्ड पॉलिसी ये रखें कि ठीक है जी पड़ी हुई है कोई बात नहीं, ताला लगा के संदूक में रख दी है, डेवलपमेंट हो रही है, इंशाल्लाह ये प्रोजेक्ट डिलीवर होगा और आपको बेनिफिट मिलेगा। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और उसके साथ साथ अपने प्लॉट अपने विला का नंबर कमेंट्स में मेंशन कर दीजिएगा या स्क्रीन पे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे राब्ता करके मैसेज कर दीजिएगा। हम आपके विला की स्पेशल या आपके प्लॉट की स्पेशल वीडियो बना के उसको आपको इनबॉक्स कर देंगे, यूट्यूब पे भी अपलोड कर देंगे और उसमें आपको डिटेल्ड वीडियो इनबॉक्स भी कर देंगे। तो इंशाल्लाह अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।